ارشاد باری تعالی، اللہ کے نزدیک دین اسلام ہی ہے۔ اہل کتاب نے اگر اس سے پہلے اختلاف کیا تو علم آنے کے بعد کیا، آپس کی دشمنی کی وجہ سے۔ اور جو بھی اللہ کی آیات کا انکار کرتا ہے، جان لے اللہ حساب لینے میں دیر نہیں کرتا۔